अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अहमद मंसूर का सलाम। मैं इस वक्त अमेरिका आया हुआ हूँ और यहाँ से मैंने अभी आपको बहुत इन्फॉर्मेशन देनी है। मैंने बड़ी तहकीकात भी कर ली हैं और मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि इमरान खान को बचाने के लिए अमेरिकी जो इंतज़ामिया है उसने अपना जोर लगाना शुरू कर दिया, खुल के सामने आ गई है। और पेंटागन ने तो यहां तक कह दिया है कि पाकिस्तान अपने वो जहाज भी भेजेगा त्यारा बरदार इमरान खान को लाने के लिए, पाकिस्तान पे हमला आवर हो जाएगा। तो नाजरीन, क्या आप मेरी इस बात पे यकीन करेंगे? बहुत सारे लोग इस बात को आगे फैला देंगे कि देखें ये एक जर्नलिस्ट है और ये डिफेंस बीट भी करता है और इतने साल से इसका तजुर्बा है। जिनको मेरी बात और इमरान खान से जिनका प्यार होगा वो इस बात को ऐसे आगे फैलाएंगे। ये हमारा सबसे बड़ा मसला है, ये हमारी सबसे बड़ी बीमारी है जिसकी वजह से आज हम इस हाल पे पहुंचे हुए हैं। हमारे मुल्क में जो अदम इस्तेहकाम है वो इसी सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल की वजह से है। बगैर तस्दीक के बात आगे बढ़ा देना, अपनी ख्वाहिशात को खबर बनाकर पेश कर देना, और जो आपका ऑडियंस सुनना चाहता है वो नमक मिर्च लगा के आपने पेश करना ताकि आपको व्यूज मिलें और आप और मकबूल हों और आपको पैसे मिलें, डॉलर मिलें। यही कुछ यहां हो रहा है। मैं पाकिस्तान में ही हूं, अपने घर में हूं, और जहां मैं रोज वीलॉग करता हूं वहीं बैठ के कर रहा हूं। अफसोसनाक सूरत हाल के ऊपर बात करने का मकसद ये है, जो अभी लेटेस्ट एक कैंपेन प्रोपेगेंडा शुरू हुई है वो यही कि इमरान खान अडयाला में बहुत बुरी हालत में है। उनके जो चाहने वाले हैं उनके जज्बात को उभारने के लिए एक तस्वीर उसको शेयर किया जा रहा है। तो जाहिर बात है उस तस्वीर में एक छोटा सी कोई एक खुड्डा नुमा कमरा है और बहुत बुरी हालत है उसकी। तो यहाँ पे इमरान खान कैद हैं। पहले तो ये ज़हन में हमें सबको रखना चाहिए कि जेल तो जेल है, कोई 5 स्टार होटल तो नहीं है कि वहां आपको वो तमाम सहूलतें हैं। जब तक वो जेल में हैं यकीनन मुश्किल सूरत हाल में होंगे, लेकिन उनके साथ बहुत ही अच्छा सलूक हुआ। अटक में जो उनको सहूलियात थी, उनकी जो अहलिया है, उनके जो वकील हैं, वहां जाके वो सारे अदालत में जाके बयान कर चुके हैं कि वो चीजें उनको दी गई हैं जिनकी वहां किसी और कैदी को वो सहूलियात मैसर नहीं है। अडयाला में भी यही है और यकीनन बहुत बेहतर पोजीशन में होंगे जो आम पाकिस्तान में कैदियों के साथ सलूक होता है। उनका कानूनी उनकी जंग है, उसमें वो कामयाब होते हैं, बाहर आते हैं, सजा जो अगर उन्होंने जो जुर्म किए हैं उनकी वो साबित होते हैं, उनको सजा मिलेगी। ये एक अलग पहलू है, एक इंसानी पहलू जिसको बुनियाद बना के जज्बात को उभारा जाता है और फेक इंफॉर्मेशन कि बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा जबर हो रहा है। तो ये तो नहीं है। ये तस्वीर जिसके ऊपर असल में बात करनी थी, तो मैंने ये एक तमीर इसलिए बांधी कि आपको एक एहसास हो कि हम कितनी आसानी से बड़े बड़े झूठ बोल देते हैं और सोशल मीडिया पे हम ये नहीं देखते कि उसका हमारी सोसाइटी पे क्या असर पड़ रहा है। हमारे मुल्क में जो एक अदम इस्तेहकाम आता है, जो इंतशार की सूरत हाल है, रियासत से जो नापुख्ता ज़हन है वो बागी होते हैं इसी तरह की फेक इंफॉर्मेशन देख के। तो ये एक इतना भयानक जुर्म है जिस पर आज तक हमने बहैसियत कौम और हमारी रियासत ने इस पर वो कदम नहीं उठाया जो उठाना चाहिए था। और ये मसला सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, पूरी दुनिया का है। अब इसी तस्वीर को ले लें, ये वो कमरे की तस्वीर नहीं है, ये उस कोठड़ी की तस्वीर नहीं है जिसमें पीटीआई के चेयरमैन हैं। ये कंफर्म न्यूज है, ये मैं आपको बता रहा हूं और चैलेंज भी कर रहा हूं कि इस कमरे में वो नहीं है। अब समी इब्राहिम जैसा मोतबर नाम उसने शेयर किया और जर्नलिस्ट बड़े, आप देख लें, पीटीआई की पूरी लॉट, और उसके बाद इतनी मजलूमियत। अच्छा, सिर्फ ये नहीं कि उसको एक उसके अफसोसनाक पहलू में कि बड़ी मुश्किल सूरत हाल में है, वो जो मुखालफिन होते हैं वो खुशी मनाने के चक्कर में भी ये शेयर कर रहे हैं, देखा इमरान खान यहाँ पे है, अच्छा हुआ यहीं पे, इसकी यही औकात थी। भाई खबर गलत है ना। आप खुशी इस बात पे क्यों मना रहे हैं या आप अफसोस इस बात पे क्यों कर रहे हैं? एक चीज है ही नहीं, आप जज्बात उभारने की कोशिश कर रहे हैं। उन जज्बात को उभारने के बाद कोई जो शख्स वो आपके इस तरह की जो जाली प्रोपेगेंडा देख के कोई गलत कदम उठा लेता है, जिम्मेदार कौन है? आप देखें इसी तरह माजी में पाकिस्तान की तारीख भरी हुई है इश्तियाल अंगेजी फैला के
کیسے کیسے یہاں پہ کام ہوئے ہیں, قتل ہوئے ہیں بڑے بڑے, دنگا فساد ہوا ہے, اپنے آپ کو لوگوں نے نقصان پہنچایا ہے. تو مت کریں یہ. آپ تو سارے بڑے نام ہیں, کوئی عام ہم جیسا, میرے جیسا کوئی عام شہری بھی ہے, اس کو بھی سوشل میڈیا پہ اب ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے. ہمیں کم از کم ہمیں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے اس کی پہچان تو خود بھی کرنی ہے اور آگے بھی کرانی ہے. جب ہمیں پتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ فیک نیوز کا بہت بڑا ایک چنک ہے, بہت بڑا حصہ ہے, جب ہم سب کو اس بات کا پتا ہے تو ہم اس کا حصہ کیوں بنتے ہیں؟ ہم جان بوجھ کے بنتے ہیں. ہم بیسیکلی اندر سے ہماری جو خواہشات ہیں وہ یہی ہیں کہ اس ملک میں ہم کوئی بھی ایسا اپنا حصہ ضرور ڈالیں اس ملک کو مزید برباد کرنے میں. تو بھائیو آپ تو مت کریں, خاص طور پہ جو جرنلسٹ ہیں بڑے نام ہیں. ہم ایک اور بحث میں بات کرتے ہیں کہ جی پرنٹ میڈیا کا دور تھا, اس میں اتھینٹک خبریں ہوتی ہیں, اس کی طرف وہاں سے جب ہم ٹی وی پہ آئے الیکٹرانک میں اس کی بھی ایک ریگولیشنز ہیں, اب سوشل میڈیا پہ آئے ہیں تو وہ اتھینٹسٹی نہیں رہی. پرنٹ بڑا اچھا ہے, پرنٹ پہ جانا چاہیے. دیکھیں پرنٹ اچھا کیوں تھا, پرنٹ کی پوری دنیا میں ریگولیشنز تھیں, ان پہ چیک اینڈ بیلنس تھا کہ یہ یہاں سے پبلشر ہے, اس کو یہ لائسنس ملتا ہے پبلش کرنے کا, یہاں سے یہ شائع ہوتا ہے, اتنی تعداد میں ہوتا ہے, یہ پورا ایک ایڈیٹوریل کا نظام ہے, یہ رپورٹنگ کا ہے, خبر کے پورے ادارے موجود ہیں جہاں پہ لاز موجود ہیں جن کے تحت غلط خبر, کسی کی پگڑی اچھالنا یا اس کا غلط استعمال پرنٹ میڈیا کا, ان پہ چیک اینڈ بیلنس ہے, اس لیے وہ اوتھینٹسٹی ہے وہاں پہ. اگر آپ یہ سارے قانون چھوڑ دیں تو آج پرنٹ بھی اسی طرح سوشل میڈیا کی طرح ہی ہوتا, الیکٹرانک میڈیا بھی یہی. پیمرا پاکستان میں ہے, دنیا میں سارے ریگولیٹرز موجود ہیں. تو جناب سوشل میڈیا جب آ گیا ہے تو آپ کو صرف اس بنیاد پہ کہ یہاں فیک نیوز ہے, غلط ہے اور ساری قوم اس طرف پڑی ہوئی ہے, آپ کو واپس پرنٹ کی طرف نہیں جانا, یہ ممکن نہیں ہوگا. وہ دور بدل گیا ہے. آپ کو سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنا ہے, سوشل میڈیا پر فیک نیوز کا تدارک کرنا ہے اور اس کو جنگی بنیادوں پہ کرنا ہے. یہ اصل جو ہمارے مسائل ہیں ان کی جڑ یہ سوشل میڈیا ہے. اس ملک کی اکانومی کو اس فیک نیوز نے, پروپیگنڈے نے, اس میں کہتا ہوں کہ ملک دشمنی, انسان دشمنی, اس کے یہ والی سوچ ہے اس کے پیچھے کہ آپ کے پاس آپ کو پتہ بھی ہے جو یہ لوگ کرتے ہیں کہ میں یہ غلط کر رہا ہوں, لیکن ڈھٹائی سے کرتے ہیں, بے شرمی سے کرتے ہیں. کیا سمیع ابراہیم کو نہیں پتا ہوگا کہ یہ فیک ہے؟ وہ اسی پروپیگنڈے کا حصہ بن کے کر رہا ہے. اور جتنے لوگ ہیں, آپ جتنے نام لے لیں, وہ سب اسی طرح. ابھی ہمارے کولیگ رہے ہیں, سب دوست ہیں, عمران ریاض خان واپس آئے ہیں, تو اس سے پہلے ان کے خدا نہ خواستہ قتل کی تصویریں ویڈیو جعلی بنا کے ان پہ تشدد کی, اور بڑے بڑے ناموں نے بڑے بڑے اس پہ کہ یہ تو یہاں پہ دنیا میں نہیں رہے, ظلم ہو گیا. اللہ کا کرم ہوا, واپس آئے, موجود ہیں. تو کہاں گئے وہ لوگ جنہوں نے یہ دل آزاری کی تھی؟ ان کی نہ صرف فیملی کی, ان کے چاہنے والوں کی, اس ریاست میں لوگوں کو بھڑکانے کی انہوں نے کوشش کی تھی. کوئی انہیں پوچھے گا نہیں, کوئی ان سے بات نہیں کرے گا. خود تو ان کو شرم نہیں آنی, ان کا کوئی محاسبہ نہیں ہے, کہیں پہ کوئی بات نہیں ہے. تو اس فیک نیوز کے تدارک کے لیے ریاست کو اب اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے اب درست سمت میں چلنا چاہتے ہیں, تو اس کی بنیاد اس فیک نیوز, اس پروپیگنڈے, اس جال سازی, اس پر دی جانی چاہیے. یہیں سے شروعات ہو رہی ہیں, یہیں سے ہمیں ایک قوم نہیں بننے دیا جا رہا, ہمیں آپس میں لڑوایا جاتا ہے. جو قومی مقاصد ہیں اس پہ اکٹھے نہیں ہونے دیا جاتا. کوئی ایک چیز ہوتی ہے, اس پہ ایک ڈائریکشن میں جانا ہوتا ہے. یہ ایک اس طرح کی فضول بحث کر کے اور پروپیگنڈا شروع کر کے, اور یہ سارے یہاں پہ جو مختلف گروہ بنے ہوئے ہیں, ہم 7 گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں, وہ اپنے اپنے ایجنڈے پر چلانا شروع کر دیتے ہیں. تو قوم کہاں بنے گی؟ قوم ایک ڈائریکشن میں کہاں چلے گی؟ جو آپ کو چیلنجز درپیش ہیں اس پر آپ اکٹھے کیسے ہوں گے؟ تو آپ کو تدارک کرنا ہوگا. ریاست اس کو لیڈ کرے, سیاسی جماعتیں اپنا رول پلے کریں. میڈیا کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے, اور میڈیا کی شخصیات کی یہ چھانٹی اب ہونی چاہیے. آپ جتنے بڑے اینکر ہیں, جتنے بڑے صحافی ہیں, جتنے بڑے رپورٹر ہیں, آپ ڈیسک پہ ہیں, ایڈیٹرز ہیں, اب کم از کم آپ اس پروپیگنڈے کا حصہ مت بنیں.
آج تہیا کر لیں کہ کم از کم ہم جو اس صحافت اور اس کا سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ ڈیوٹی ہے، ہماری ذمہ داری، ہمارا یہ شعبہ ہے، تو اس کو بچانے کے لیے، ملک کو بچانے کے لیے کم از کم آپ تو اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، آج سے عہد کر لیں کہ میں ماضی میں جو کرتا رہا ہوں اس کا کفارہ میں اس طرح ادا کروں گا کہ آج کے بعد میں بغیر تصدیق کے سوشل میڈیا پر کوئی فیک نیوز شیئر نہیں کروں گا۔ بات یہاں سے شروع ہوگی، سوسائٹی بننا شروع ہو جائے گی، مہذب معاشرے اسی طرح بنتے ہیں۔ ہمیں پرنٹ کے دور کی آہیں نہیں بھرنی کہ وہ تو بہت اچھا تھا، ہمیں سوشل میڈیا کو بھی ریگولیٹ کرنا ہے، اور سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کر کے اسی طرح اتھینٹک جو آپ کو انفارمیشن ہے وہ آگے بڑھانی ہے، اور جو لوگ غلط اس کا استعمال کرتے ہیں انہیں کڑی سے کڑی سزا دینی ہے۔ یہ نظام ہمیں بنانا ہوگا، اس پر ہمیں مسلسل آواز بلند کرتے رہنا ہے۔ میں ضرور اس پہ بات کرتا رہوں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔